बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम सामीनो नाजरीन। माह रमजान से पहले पहले वो तमाम मर्द हजरात जिनके अंदर ये 3 बुराइयां पाई जाती हैं, अपनी इन बुराइयों को खत्म कर लीजिए, अपनी इस्लाह कर लीजिए, ताकि माह रमजान में आपके रोजे, आपकी इबादत, आपकी तलावत कुरान अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कबूल हो सके और आप अजर अजीम के मुस्तहिक हो जाएं। क्योंकि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहाबा जानते हो मुफलिस कौन है? तो सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह, मुफलिस वो है जिसके पास रुपया पैसा ना हो, मालो दौलत ना हो। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, मेरी उम्मत में मुफलिस वो शख्स होगा जो नमाज, रोजे, जुकात और हज ये तमाम अमाल लेकर आएगा, मगर उसने किसी को गाली दी होगी, किसी की गिबत की होगी, किसी का माल खाया होगा, किसी को नाहक कत्ल किया होगा, किसी पर जुल्म ज्यादती की होगी, तो उसके तमाम अमाल, तमाम नेकियां उन लोगों में तकसीम कर दी जाएंगी और फिर उनके तमाम गुनाह इसके नामा अमाल में डाल दिए जाएंगे और फिर इसको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। तो इस हदीस मुबारका से ये जाहिर होता है कि सिर्फ नमाज और रोजे ये हमें जन्नत में लेकर नहीं जाने वाले, बल्कि इसके साथ साथ आपस का हुस्ने सलूक, एक दूसरे के साथ किस तरह का हम बिहेवियर रखते हैं, हुस्ने खलक किस तरह का रखते हैं, ये भी सबसे पहले देखा जाएगा। और हुस्ने सलूक में सबसे पहले जो बात आती है वो आती है दोनों मियाँ बीवी का आपस में हुस्ने सलूक। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खामद के बहुत हकूक रखे हैं औरत पर, बल्कि ये फरमाया कि अगर मैं किसी को सजदा करने का हुक्म देता तो अल्लाह रब्बुल इज्जत बीवी को हुक्म देता कि वो खामद को सजदा करे। और एक औरत सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होती है, उसके वालिदैन अर्ज करते हैं कि हजूर, ये बेटी हमारी शादी नहीं करना चाहती। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत से वजह पूछते हैं कि तुम क्यों शादी नहीं करना चाहती? तो वो अर्ज करती है, हजूर, खामद के हकूक क्या हैं? तो आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खामद के हकूक इतने ज्यादा हैं कि अगर उसके जिस्म पर फिंसियां निकली हो, उसमें से पीप बह रहा हो, बदबू हो और औरत उसको अपनी जबान से चाट कर साफ कर ले, फिर भी खामद का हक अदा नहीं कर सकती। तो उस औरत ने कहा कि इसी वजह से मैं खामद का हक अदा नहीं कर सकती, मैं ये सलाहियत नहीं रखती, अहलियत नहीं रखती। तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके वालिदैन से फरमाया कि आप इस पर निकाह को मुसल्लत ना करें, इसको इसके हाल पर छोड़ दे। तो ये खामद के हकूक हैं जो बीवी पर हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहां इतने खामद के हकूक रखे हैं, वहां औरत के भी इसी से ज्यादा हकूक रखे हैं। लेकिन खामद आजकल समझने से कासिर हैं, वो सिर्फ ये समझते हैं कि औरतों के ही हकूक हैं हम पर और हमारे हकूक बहुत ज्यादा हैं जो कि औरतों पर हैं और वही औरतों को अदा करने हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मियाँ बीवी दोनों को एक दूसरे का लिबास कहा है। हज्जुल विदा के मौका पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें औरतों के बारे में डराता हूँ कि वो तुम्हारी कैदी हैं, उनके साथ अच्छा सलूक करना, नरमी का सलूक करना और उनके साथ हुस्ने सलूक से पेश आना। और इस हुस्ने सलूक में कौन कौन सी चीजें हैं वो आज मर्द हजरात सुन ले, वो खामद सुन ले, ताकि वो अपनी इस्लाह कर सके और अजाबे जहन्नम से बच सके। इस माह रमजान में अपनी इस्लाह कर लीजिए ताकि आपके नमाज और रोजे कबूल हो सके। इन अमाल की वजह से बीवी का सबसे पहले जो हक है वो ये है खामन पर कि वो उसको रोटी, कपड़ा और मकान, ये 3 चीजें जो है नानो नफका, ये अता करे। और रोटी कपड़ा जो है इसमें ये भी आता है हदीस मुबारका में कि जैसा खुद खाओ वही बीवी को खिलाओ, जैसा उम्दा लिबास खुद पहनो वैसा ही बीवी को पहनाओ
اور بعض جو خامد ہیں وہ اتنے لاپرواہ ہوتے ہیں کہ باہر اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ میں مصروف، بہت کچھ کھایا پیا اور گھر بیوی کے لیے کوئی چیز بھی جو ہے روکھا سوکھا اس کو دیا اور کہا اسی میں گزارا کرو۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ شوہر جب بیوی کو نکاح کے بعد گھر میں لے کر آتا ہے تو جیسے بیوی کا پیچھے اپنے والدین کے گھر میں اس کا ماحول ہوتا ہے ویسی ہی آسائشیں اس کو دی جائیں۔ اگر ایک بیوی پیچھے سے چھوڑ کر آتی ہے کہ وہاں اس کے گھر میں گاڑی تھی، ملازم تھے اور گھر میں کام کرنے کے لیے نوکرانیاں ملازمہ موجود تھی، تو خاوند کا یہ فرض ہے کہ آگے بھی اس کو یہ تمام سہولیات مہیا کرے۔ اگر ایک خاوند کی 2 بیویاں ہیں، 3 بیویاں ہیں، ایک جو ہے وہ ہائی لیول سے آئی ہے، ایک جو ہے وہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے اور ایک بالکل غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، تو اس کا انصاف یہ ہے کہ وہ جو ہائی سٹیٹس سے آئی ہے اس کو اس کے معیار کے مطابق سہولیات مہیا کرے، اور جو مڈل فیملی سے آئی ہے اس کو اس کے معیار کے مطابق سہولیات دے، اور جو غریب گھرانے سے آئی ہے اس کو اس کے معیار کے مطابق سہولیات عطا کرے۔ بعض گھروں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب بہو گھر میں آتی ہے تو گھر میں اگر کوئی ملازمہ رکھی بھی ہو تو اس کی چھٹی کروا دیتے ہیں کہ اس کی جگہ اب بہو آ گئی ہے، وہی یہ گھر کا سارا کام کرے گی۔ یہ ظلم اور زیادتی نہ کرے۔ اللہ عز و جل کی ذات پوچھنے والی ہے اور سب حال سے واقف ہے۔ دوسرے نمبر پر خاوند کا یہ بھی فرض ہے کہ وہ اپنی بیوی کو عقائد کی اصلاح کی طرف لے کر آئے۔ اگر وہ دین نہیں جانتی تو اس کو اچھی باتیں سکھائے، اس کا رجحان اس طرف کرے، اور گھر میں ایسے لوگوں کا آنا جانا جو ہے وہ بند کر دے جو کہ غلط قسم کے انسان ہوتے ہیں، بلکہ گھر میں ایسی فحاشہ عورتوں کا بھی آنا جو ہے وہ ناجائز ہے، جو کہ غلط قسم کی تربیت ان کی ہوئی ہو، تاکہ تمہاری بیوی کے اندر بھی اس طرح کی کوئی فطرت پیدا نہ ہو سکے۔ ایک ہجڑا تھا جو کہ گھر میں آیا کرتا تھا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کی بہت ہی بےہودہ قسم کی گفتگو سنی تو آپ سرکار نے اس کو آنے سے منع فرما دیا۔ اسی طرح اگر بیوی کی بہن یعنی خاوند کی سالی اگر وہ ایک کوئی فحاشہ عورت ہو یا بدکردار عورت ہو تو اعلیٰ حضرت امام احمد رضا بریلوی فرماتے ہیں کہ خاوند پر واجب ہے کہ وہ بیوی کو اس سے نہ ملنے دے، اس کو ملنے سے روک دے۔ تیسری بات یہ جو کہ مرد حضرات کو اپنے اندر سے ختم کرنا ہوگی اور اپنی اصلاح کرنا ہوگی، وہ یہ کہ بیوی کو ناجائز کسی غلط کام کے لیے اس کو پابند نہ کرے، اس پر سختی نہ کرے، کوئی پابندی نہ لگائے۔ بعض خاوند عورت کو فحش قسم کا لباس پہننے کے لیے اصرار کرتے ہیں، غلط قسم کے فیشن کرنے کے لیے اصرار کرتے ہیں، اور یہ چیزیں کرنے کی عورت پابند نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق اگر خاوند یا والدین غلط کام کا حکم دیں جو کہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ہو تو عورت بالکل آزاد ہے کہ وہ اس کا انکار کر سکتی ہے۔ بعض خاوند بالکل ہی فطرت اور دینی سوچ سے بالکل دور اور بے خبر ہوتے ہیں۔ ایک عورت نے کہا کہ میں حالت روزہ میں ہوتی ہوں اور میرا خاوند روزہ نہیں رکھتا، اور اس حالت میں روزے کی حالت میں وہ مجھے اپنے پاس بلاتا ہے حق زوجیت کے لیے، تو کیا میں اس کے پاس جاؤں یا نہ جاؤں؟ تو یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ ایک خاوند کو اتنا سینس بھی نہ ہو کہ میری بیوی حالت روزے میں ہے اور میں روزہ بھی نہیں رکھتا اور پھر اس کو گناہ کی طرف بلا رہا ہوں روزے کی حالت میں۔ اور بعض خاوند کھلے عام اپنے دوستوں کو گھر میں لے آتے ہیں اور بیویوں کو ان کے سامنے بٹھا دیتے ہیں۔ ایک خاوند اسی طرح اسی نے کیا، تو اس نے کی بیوی نے جب انکار کیا کہ میں تمہارے دوستوں کے سامنے نہیں آنا چاہتی، مجھے یہ اچھا نہیں لگتا، میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا، وہ پردہ کرتی ہے، تو اس نے کہا کہ جب میں اپنے فرینڈز کے گھر جاتا ہوں تو اس کی بیویاں بھی اسی طرح میرے سامنے بیٹھ جاتی ہیں، تو وہ تو منع نہیں کرتی۔ تو یہ کتنی غلط اور ناجائز بات ہے۔ ایسے خامدوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوس کے لفظ سے بیان کیا ہے کہ وہ خامد جو ہیں وہ دیوس ہیں،
کہ جو اپنی بیوی کو غلط قسم کے کام کے لیے اس پر زبردستی کرتے ہیں اور اس پر مسلط کرتے ہیں کسی کام کو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے، اور میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہترین ہوں۔